اے مقدس چراغ، مجھے ان موت کے خطرناک جبلوں سے باہر نکال دے، مجھے میرے محبوب تک پہنچا دے. اے مقدس چراغ، مجھے اپنی روشنی میں آزادی کا راستہ دکھا دے. میں ناچیز انسان تجھ سے آزادی کی بھیک مانگنے آیا ہوں. اے چراغ کے غیبی فرشتے، اس ناشاد عاشق کے دل کی فریاد سن دے، مجھے میری رخسانہ سے ملا دے. خدا کے لیے کان کھول کے میری فریاد سن، اس ٹوٹے ہوئے دل کی آواز سن. نہیں سنتے؟ تم سن بھی کیسے سکتے ہو؟ نہ تو بھوت باتوں سے نہیں مانتے. جس کے پاس بھی یہ چراغ ہوگا میں اس کا غلام ہوں. فرمائیے غلام کو کس لیے یاد فرمایا ہے؟ لیکن تم کون ہو؟ میرے آقا، میں اس چراغ کا جن ہوں اور آج سے آپ کا غلام. تم میرے غلام؟ جی ہاں. یعنی میں جو چاہوں تم کر سکتے ہو؟ جی ہاں میرے آقا، اگر آپ حکم دیں تو میں زمین آسمان ایک کر دوں، پہاڑوں سے پہاڑ ٹکرا دوں. آپ کی ہر خواہش کو پورا کرنا میرا فرض ہے. فرمائیے میں آپ کی کیا خدمت کر سکتا ہوں؟ سب سے پہلے میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ شہزادی رخسانہ کس حالت میں ہے. یہ کوئی مشکل بات نہیں میرے آقا، ادھر تشریف لائیے. آقا یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ صاف کر رہا ہوں. اسے اس طرح صاف نہ کیجیے میرے آقا. کیوں؟ اگر پانی کا ایک قطرہ بھی اسے چھو گیا تو اس کی تمام طاقتیں ختم ہو جائیں گی، میں انسان بن جاؤں گا، آپ کی غلامی سے آزاد ہو جاؤں گا. کیا بات ہے؟